السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج إن شاء الله ہم پڑھیں گے یہاں سے بسم اللہ الرحمن الرحیم. خالد ورأيت يا طارق رجلا آخر يرتدي مثل حلة الساعي وله أزرار نحاسية وعلى رأسه عمامة أيضا. خالد کی رائے ورأيت يا طارق اور میں نے دیکھا ہے اے طارق رجلا آخر ایک اور آدمی رجلن آدمی آخر دوسرا ایک اور ٹھیک ہے آخر کا آخر نہیں ہے یہ خواب اگر زیر ہوگا تو آخر ہوگا ترجمہ لاسٹ ہوگا لیکن خواب اگر زبر ہوگا آخرا تو اس کا مطلب ہوگا سیکنڈ ایک اور میں نے ایک اور آدمی دیکھا ہے کیسا آدمی یرتدی ارتدا یرتدی پیچھا چکا ہے اس کا مطلب ہے پہننا کہ جو پہنتا ہے دیکھیے فعل مضارے ہے جو پہنتا ہے مثل حلت الساعی پوسٹ مین کی ڈریس جیسا ٹھیک ہے مثلا مطلب طرح حلہ ڈریس الساعی پوسٹ مین کہ میں نے ایک اور آدمی دیکھا ہے وہ بھی پوسٹ مین کی ڈریس کی طرح کی ڈریس پہنتا ہے پوسٹ مین کی ڈریس کی طرح وہ بھی پہنا ہوا ہوتا ہے وَلَهُ أَزْرَارٌ نُحَاسِيَّةٌ وَلَهُ لَهُ کا مطلب اس کے اور اس کے بھی جو ہے تانبے کے بٹن ہوتے ہیں ازرار بٹن نحاسیہ بٹن جو ہمارے کرتے میں ہوتے ہیں نحاسیہ تانبے کے اور اس کے بھی تانبے کے بٹن ہوتے ہیں وَعَلَى رَأْسِهِ عِمَامَةٌ أَيْضًا اور اس کے سر پر بھی ایک پگڑی ہوتی ہے عَلَى رَأْسِهِ اس کے سر پر أَيْضًا بھی عِمَامَةٌ عِمَامَة ایک پگڑی ہوتی ہے لیکن وَلَكِنْ لَيْسَ عِنْدَهُ حَقِيبَةٌ مِّن جِلْدٍ اور لیکن نہیں ہے اس کے پاس یا نہیں ہوتا ہوتا کا ترجمہ کر لیں گے تو اچھا رہے گا لیکن نہیں ہوتا اس کے پاس حقیبتن تھیلا من جلدن چمڑے کا لیکن اس کے پاس چمڑے کا تھیلا نہیں ہوتا وہ ہوا اور اس وہ اعلیٰ دراجتن ہمرا دراجے بولتے ہیں سائیکل ٹھیک ہے بائسیکل جو ہوتی ہے ہماری اور وہ ہوتا ہے ہمرا بولتے ہیں سرخ کو لال کو اور وہ لال سائیکل پر ہوتا ہے ٹھیک ہے دراجتن سائیکل ہمرا لال اور وہ لال سائیکل پر ہوتا ہے ٹھیک ہے دیکھیے دراجہ مؤنث ہے اس لیے احمر کا جو مؤنث آتا ہے وہ ہمرا آتا ہے ٹھیک ہے تو اعلیٰ دراجہ دن ہمرا لال جو ہے وہ سائیکل پر ہوتا ہے اراہو میں اس کو دیکھتا ہوں را یا را سے یہ فعل مضارع واحد متکلم کا صیغہ ہے کہ میں دیکھتا ہوں ہو اس کو یذہب بسرعت ذہب یذہب جانا وہ جاتا ہے بسرعت تیزی کے ساتھ سرعہ بولتے ہیں تیزی کو بامن ساتھ بسرعت تیزی کے ساتھ جاتا ہے کأنہ گویا کہ وہ کأنہ گویا ہو وہ گویا کہ وہ مستعجل جلدی میں ہو استعجل مطلب جلدی کرنے والا مستعجل سوری استعجل جلدی کرنا مستعجل جلدی کرنے والا کأنہ مستعجل گویا کہ وہ جلدی کرنے والا ہو دوسرا اچھا سا ترجمہ آپ کر لیجئے گویا کہ وہ بہت جلدی میں ہو ٹھیک ہے اس ٹائپ کا میں نے اسے دیکھا ہے سائیکل پر فٹافٹ جاتا رہتا ہے تو اب طارق بتا رہا ہے کہ وہ کون ہے طارق طارق کہہ رہا ہے ہوا ایضا ساع البرید ہوا ہا پر پیش زبر غلط ہے کہ ہوا ایضا ساع البرید کہ وہ بھی پوسٹ مین ہوتا ہے ساعی پوسٹ مین البرید مطلب ڈاک کا وہ بھی پوسٹ مین ہوتا ہے ولکنہ لا یوزع الکتب اور لیکن وہ ولکن نو اور لیکن وہ لا یوزع تقسیم نہیں کرتا الکتب خطوط ٹھیک ہے لیکن وہ خطوط تقسیم نہیں کرتا ٹھیک ہے ایک پیچھے جو آیا تھا وہ جو ہے پوسٹ آفس سے لے کر گھروں میں آتا ہے اور گھروں میں نام دیکھ دیکھ کر لوگوں کو جو ہے ان کے خطوط دے جاتا ہے ایک تو وہ ہوتا ہے پوسٹ مین وہ بھی پوسٹ مین ہوتا ہے یہ والا جو لال سائیکل پر رہتا ہے لیکن وہ خطوط تقسیم نہیں کرتا بل یوزع البرقیات بلکہ وہ تقسیم کرتا ہے البرقیات برقیہ بولتے ہیں ٹیلی گرام کو ٹھیک ہے میسج جو ہوتا ہے یعنی جو بہت ہی ایمرجنسی کا میسیج ہو یا کوئی ایسا میسیج جس کو بہت جلدی بھیجنا ہو اس کو بولتے ہیں برقیہ ٹھیک ہے ٹیلی گرام ٹیلی گرام کے معنی میسیج کیا آتا ہے یا ٹیلی گراف آپ ترجمہ کر لیجئے کچھ بھی کر لیجئے بلکہ وہ جو ہے ٹیلی گرام تقسیم کرتا ہے میسیج تقسیم کرتا ہے ویذهب علی دراجۃ حمراء اور وہ جاتا ہے ذهب یذهب اور وہ جاتا ہے علی دراجۃ حمراء لال سائیکل پر دراجہ سائیکل ہمرا لال اور وہ لال سائیکل پر جاتا ہے مم مکان ایک جگہ سے الی مکان دوسری جگہ مکان کا ترجمہ ہم دوسری جگہ خود ہی کر لیں گے یعنی
यहाँ पर आखिर का वर्ड नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं, अगर नहीं है तो हम खुद ही तर्जमा कर लेंगे, एक जगह से दूसरी जगह क्यों जाता है। लियसिला सरीअन, लियसिला स्वाद पर जेर है, ज़बर यहाँ पर गलत है, वसला यसिलु होता है पहुँचना, ताकि वो पहुँच जाए, सरीअन जल्दी, ताकि वो जल्दी पहुँच जाए। फ़इन्ना नासा, अब यहाँ पर बता रहे कि बर्क़िया क्यों भेजते हैं, ये टेलीग्राम क्यों भेजते हैं, स्पेशल जो मैसेज होता है। फ़इन्ना नासा ला युरसिलूनल बर्क़िया इल्ला लितसिल सरीअतन, क्योंकि लोग, फ़इन्ना नासा, तो बेशक लोग, ला युरसिलूनल बर्क़िया अरसला युरसिलू भेजना, नहीं भेजते टेलीग्राम, इल्ला मगर इसलिए, लितसिल ताकि, देखिए लाम यहाँ पर लाम कई है, वसल सिलू पहुँच जाना, ताकि वो पहुँच जाए, सरीअतन जल्दी से, जैसा कि एक रजिस्टर्ड डाक होती है और एक नॉर्मल डाक होती है, तो नॉर्मल डाक अगर आप किसी को भेजें तो उसमें क्या होता है, वो कई दिनों में जाती है, लेकिन अगर आप रजिस्टर्ड डाक भेजते हैं उस पर अलग से मोहर लगी रहती है, उस पर अलग से बार कोड भी होता है, उसको आप पूरा ट्रैक कर सकते हैं और वो जल्दी जाता है, ठीक है। तो ये उसी टाइप का है, ये गोया रजिस्टर्ड डाक की तरह है। तो बेशक लोग नहीं भेजते टेलीग्राम मगर सिर्फ मगर इसलिए ताकि वो पहुंच जाए जल्दी, सरीअतन जल्दी। वरना सुयारिफूनहू, और लोग उसको पहचान लेते हैं, अरफा यारिफ पहचान लेना, और लोग उसको पहचान लेते हैं, बिदर्राजतिहिल हमराई, उसकी लाल साइकिल से, दर्राजा साइकिल ही, उसकी अलहमरा लाल, उसकी लाल साइकिल से लोग उसको पहचान लेते कि अच्छा अच्छा ये स्पेशल मैसेज लेकर आया है और ये रजिस्टर डाक लेकर आया है। उसके बाद देखिए खालिद पूछ रहा है कि ये सब कैसे होता है, इतना ख़र्चा कहाँ से आता है, वो इंशाल्लाह हम अगली वीडियो में आपको हल करा देंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।